نواز شریف سے آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے ملاقات کی ہے. ملاقات میں قومی اور علاقائی صورتحال پر بات چیت کی گئی ہے. ملاقات میں وزیر داخلہ اور وزیر خزانہ، وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈی جی آئی ایس آئی بھی شریک تھے. اس بارے میں جانتے ہیں 24 نیوز کے نمائندے بشیر چودھری سے. بشیر چودھری، بتائیے گا ملاقات میں کون سے اہم امور زیر غور آئے؟ جی، وزیر اعظم نواز شریف سے آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے ملاقات کی ہے. اس ملاقات میں وزیر داخلہ، وزیر خزانہ، وزیر اعلیٰ پنجاب اور اسی طرح ڈی جی آئی ایس آئی بھی ملاقات میں موجود تھے. ملاقات کے دوران قومی سلامتی اور علاقائی سلامتی کے حوالے سے اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. اس دوران نیشنل ایکشن پلان اور دیگر امور پر بھی بات چیت کی گئی ہے. اور اس ملاقات میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس وقت ملک کے اندر جو دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں، مسلح افواج اور انٹیلیجنس ادارے ان کارروائیوں کو لیڈ کرتے ہوئے منطقی انجام تک پہنچائیں گے. اب تک کی جو دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں ہیں اس پر اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو کاروائیاں ہیں وہ بلا امتیاز ان تمام عناصر کے خلاف جاری رکھی جائیں گی جو ملک کی ترقی اور ملک کے اندر امن و امان کی صورتحال خراب کرنے میں ملوث ہیں. جی شکریہ بشیر چودھری.